नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो ऐसी सूरा के हवाले से है, सूरा की एक आयत करीमा के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला जो भी इस आयत करीमा को पढ़कर इस आयत करीमा के दरमियान में अल्लाह का लफ्ज 2 मरतबा आया है, तो इस अल्लाह के लफ्ज के दरमियान में अपनी जो भी मुराद अल्लाह ताला से मांगेगा इंशाअल्लाह ताला इसकी सारी मुरादें अल्लाह पाक इसको जरूर ब जरूर अता फरमाएंगे। इसके हवाला से जो इमाम जज़री रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये बहुत ही बार आजमाया हुआ, तजर्बा किया हुआ है। बहुत से उलमा कराम ने भी इसको आजमाया और फिर उसके बाद जो है ये वजीफा शेयर किया गया है। उसके अलावा इंशाअल्लाह ताला इसमें चंद ऐसे औकात जिक्र करूंगी जिसमें दुआ की जाए तो वो लाजमी कबूल होती है। तो अगर आप इस वजीफा के साथ साथ उन औकात का भी ख्याल कर लें कि इस वक्त में अगर दुआ मांग लें तो इंशाअल्लाह ताला इस वजीफा को जैसे आप करेंगे तो इंशाअल्लाह सोने पर सुहागा हो जाएगा कि आप ये वजीफा भी करें और इन औकात में कर लेंगे तो अल्लाह के हुक्म से आपको इंशाअल्लाह ताला ऐसा नहीं होगा कि आप दुआ मांगे और आपकी दुआ कबूल ना हो। उसके अलावा जो सूरा है इसकी मैं चंद फजाइल भी आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपके इल्म में भी इजाफा हो सके कि इस सूरा में जो है वो और क्या क्या अल्लाह ताला के हवाले से अल्लाह ताला ने हमें और क्या क्या बयान फरमाया है। तो इंशाल्लाह वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा मेरे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया कि आज मैं आपसे कुरान पाक की एक ऐसी सूरा की आयत के हवाले से वजीफा जो शेयर करने जा रही हूँ कि इसमें दोनों इस्म अल्लाह के जो नाम है वो 2 मरतबा है। इस एक आयत में अल्लाह ताला का नाम एक जगह पर 2 मरतबा आया है। तो इस दरमियान में जो भी आप हाजत अल्लाह ताला से तलब करेंगे अल्लाह ताला आपकी वो हाजत को कबूल फरमाएंगे। वजीफा शेयर करने से पहले मैं आपसे वो औकात जिक्र कर दूं जिन औकात में आप दुआ मांगेंगे तो आपकी दुआ जो है वो जरूर कबूल होगी। जिस तरह के मखसूस औकात जो है मकबूलियत दुआ में असर रखते हैं, इसी तरह इंसान के बाज हालात को भी अल्लाह ताला ने मकबूलियत दुआ के लिए मखसूस फरमाया है कि जिसमें कोई भी दुआ रद्द नहीं की जाती। और वो कौन से हालात हैं? अजान के वक्त में दुआ कभी भी रद्द नहीं की जाती, ये अबू दाऊद शरीफ की हदीस है। अजान और अकामत के दरमियान में जो दुआ की जाती है वो भी कभी रद्द नहीं होती, अबू दाऊद, तिर्मिजी, निसाई, इब्ने माजा की ये हदीस है। हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह के बाद इस शख्स के लिए जो किसी मुसीबत में गिरफ्तार हो या किसी परेशानी में मुब्तला हो तो उसको चाहिए कि इस वक्त दुआ करे। इंशाअल्लाह ताला इस वक्त दुआ करेगा तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल फरमा लेंगे। बहुत ही मुजर्रब और मुफीद अमल है, ये मुस्तदरक की जो हदीस है। जिहाद में सफ बांधने के वक्त भी दुआ जो है वो फौरन कबूल होती है, इब्ने हिब्बान, तिबरानी और मौता की हदीस है। जिहाद में गमसान की लड़ाई के वक्त दुआ जो है वो कबूल होती है, कभी रद्द नहीं होती, अबू दाऊद शरीफ की हदीस है। फर्ज नमाजों के बाद जो भी दुआ की जाती है अल्लाह ताला उसको जरूर कबूल फरमाते हैं, ये तिर्मिजी और निसाई की हदीस है। सजदा की हालत में जो भी दुआ आप मांगेंगे अल्लाह ताला आपकी उस दुआ को कबूल फरमाएंगे, मगर वो सजदा फराइज का सजदा नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं आप फर्ज नमाज अदा करें तो सजदे में आप दुआएं मांगे, बल्कि आम तौर पर जो भी सजदा करें नमाजों के अलावा में सजदे में जाकर अल्लाह से जो दुआएं मांगेंगे अल्लाह ताला आपको आपकी उस दुआ को कबूल फरमाएंगे। तिलावत कुरान पाक के बाद बिलखसूस खत्म कुरान के बाद जो भी दुआ मांगी जाएगी अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाएंगे। आबे जमजम पीने के वक्त जो दुआ की जाती है अल्लाह ताला उसको भी कबूल फरमाते हैं, ये भी मुस्तदरक और हाकिम की हदीस है। मैयत के पास हाजिर होते वक्त यानी जो शख्स निजा की हालत में हो इसके पास आने के वक्त भी अल्लाह ताला दुआ को कबूल फरमाते हैं, ये मुस्लिम शरीफ और सुनन अरबा की हदीस है। मुर्ग की आजान के वक्त, मुर्ग जब आवाज करने के वक्त, मुर्गा जब बोले तो उस वक्त जो भी दुआ की जाती है अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं, ये बुखारी, मुस्लिम, तिर्मिजी और निसाई की हदीस है। मुसलमानों के इज्तिमा के वक्त जहाँ बहुत सारे मुसलमान इकट्ठे होंगे वहां जो दुआ की जाएगी अल्लाह ताला उसमें बरकत नाजिल फरमाते हैं, क्योंकि कौन अल्लाह का वली है कोई नहीं जानता है, तो उसमें कोई भी अल्लाह का वली हो सकता है। तो उस वक्त में जो दुआ की जाएगी अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाएंगे। अकामत के वक्त भी दुआ कबूल होती है, बारिश के वक्त में भी अल्लाह ताला दुआ कबूल फरमाते हैं, ये अबू दाऊद, तिबरानी, इब्ने मरदुया की हदीस है। इमाम शाफी किताबुल आम में फरमाते हैं, मैंने बहुत से सहाबा, ताबईन रहमतुल्लाह अलैह का ये अमल सुना कि
بارش کے وقت خصوصیت سے دعا مانگتے تھے، اور بیت اللہ پر نظر پڑنے کے وقت بھی جو دعا کی جائے گی اللہ تعالیٰ اس کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ یہ تو وہ اوقات جو جن میں دعا کی جائے کبھی رد نہیں ہوتی، میں نے آپ سے ذکر کی۔ اس کے بعد جو دعا کی قبولیت کے حوالے سے بہت ہی مجرب عمل ہے، جس کے بارے میں امام جزری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خدا اللہ کی قسم کہ یہ بار تجربہ کیا ہوا بہت سے علماء کا، اور بہت سے علماء نے اس کو مجرب ہونا ان سے منقول ہے، تو قسم کھا کر فرماتے ہیں کہ اس کے بعد جو بھی دعا کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما لیتے ہیں۔ کرنا آپ نے کیا ہے، سورہ انعام جو کہ 7ویں پارے کی سورت ہے، 7ویں پارے میں ہے، اس کی آیت نمبر 124 ہے، وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَاتٌ قَالُوا لَن نُّؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ۔ یہ آیت ہے، آیت نمبر 124 ہے۔ اس میں لفظ اللہ، رسول اللہ، اللہ، لفظ اللہ جو ہے وہ 2 مرتبہ ہے۔ لفظ اللہ کو آپ جانتے ہیں کہ وہ اسم اعظم ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے درمیان میں جب آپ اس آیت پر پہنچیں، اول تو یہ کوشش کریں کہ سورہ انعام کو پوری پڑھ لیں، تاکہ آپ کو اس کی بقایا فضیلتیں جو اللہ تعالیٰ نے اس میں ذکر کی ہیں، جو اس کی تمام تر فضائل برکات ہے، وہ آپ کو حاصل ہوں۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ بہت زیادہ فائدہ مند صورت ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ کے انعام و اکرام کا ذکر ہے، تو اللہ تعالیٰ وہ تمام انعام و اکرام آپ کو عطا فرمائیں گے اگر آپ شروع سے اس کو پڑھ لیں گے۔ تو بہت ہی زیادہ بڑی نہیں ہے، مختصر ہے، آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ 15-20 منٹ میں آپ اس کو پڑھ پائیں گے۔ تو جب آپ 124 نمبر سورت آیت پر پہنچ جائیں، تو جب آپ وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَاتٌ قَالُوا لَن نُّؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ رسول اللہ پر جب آپ پہنچیں گے، تو یہاں پر آپ نے اپنی ساری مرادیں اللہ سے مانگنی ہے۔ پھر آپ نے اس کے بعد اگلا حصہ یعنی اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ آپ نے پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد باقی سورت کو آپ کمپلیٹ کر لیں گے۔ ویسے تو اس کو جو ہے وہ علماء کرام نے 121 مرتبہ پڑھنے کا کہا ہے، تو اگر آپ اس کو 121 مرتبہ پڑھنے کے بعد کسی بھی وقت، کوئی ٹائم اس کا مقرر نہیں ہے، کسی بھی وقت آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، اور کوشش کریں جو میں نے آپ سے اوقات ذکر کیے ہیں اس میں اگر پڑھ لیں، تو اس کے بعد اگر آپ سجدے میں جا کر اپنی حاجت اللہ سے باقاعدہ طور پر بھی ذکر کر دیں تو انشاءاللہ اور بھی زیادہ اچھا ہو جائے گا۔ اس کی توضیح میں فرمایا گیا ہے کہ حاجتوں کی تکمیل کروانے کے لیے اس عمل کا شروع اس طرح سے کیجئے کہ مذکورہ آیت کو پڑھنا شروع کیجئے۔ جیسے ہی آپ اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی، جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا کہ آپ اوتیا رسول اللہ، اللہ کا جو لفظ ہے اس کے درمیان میں اس آیت کا اگلا حصہ چھوڑ کر آپ نے اللہ تعالی سے اپنی ساری مرادیں مانگنی ہے، پھر اگلے حصے کو آپ نے پڑھنا ہے۔ جب اگلے حصے کو پڑھ لیں گے انشاءاللہ تعالی جو بھی آپ نے دعا مانگی ہوگی اللہ کے حکم سے ضرور بضرور آپ کی وہ دعا جو ہے وہ قبول ہوگی۔ اس کے حوالے سے کیونکہ یہ سورہ انعام جو ہے یہ بہت ہی اہمیت کی حامل ہے، اس کے حوالے سے فرمایا گیا ہے کہ مکہ کے تقریباً تمام تر آبادی مشرک اور بت پرست تھی، اور جب انسان اللہ کی ذات پر توکل کرتے ہوئے اس آیت کو پڑھے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام میں ان کے تمام ان عقائد کی جو ہے اللہ تعالیٰ نے تردید فرمائی ہے، تو اللہ تعالیٰ کو ہی قادر مطلق مان کر، اللہ تعالیٰ کو ہی الہ مان کر جب آپ یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہی قرآن کے بقایا تمام خداؤں کو اللہ تعالیٰ نے اس کی تردید صورت میں اللہ تعالیٰ نے ان تمام خداؤں کی تردید اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ مکہ کے تقریباً تمام تر آبادی مشرک اور بت پرست تھی، ان پتھروں کے بتوں اور مٹی کی مورتیوں کے متعلق ان کا عقیدہ یہ تھا کہ وہ بھی الہ یعنی خدا ہیں۔ اس بے سروپا بات کے اظہار میں انہیں ذرا سا بھی تعامل نہ تھا، بلکہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں بتایا کہ یہ بے جان اور بے زبان مجسمے خدا نہیں ہے، بلکہ خدا تو وہ ذات والا صفات والا ہے جو زمین اور آسمان کا خالق ہے، ہر چیز پر قادر ہے، اور اس کے علم سے کائنات کا کوئی ذرہ بھی مخفی نہیں، تاریخ غار میں اندھیری رات میں ننھی سے چونٹی کے رینگنے کی آواز کو بھی سن سکتا ہے۔ تو یہ سن کر وہ سب حیران ہو گئے اور مارے حیرت کے کہہ اٹھے اجعل آلہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب۔ یہ تو بڑی عجیب و غریب بات ہے۔ جب وہ ان خدا کو مانتے تھے اور ان کی عبادت بھی کیا کرتے تھے، خدا سمجھتے ہوئے اپنی مشکلات اور تکالیف میں انہی کی طرف رجوع بھی کیا کرتے تھے، اپنی ضروریات اور حاجات کے لیے انہی کے سامنے دستے سوال بھی دراز کیا کرتے تھے، وہی ان کو می برسانے والے، وہی ان کو صحت دینے والے، وہی ان کو دشمنوں پر غالب کرنے والے لگتے تھے۔ تو اس سورت پاک میں ان کے اس مشرکانہ عقیدہ کی اللہ تعالیٰ نے تردید کی، انہیں بتایا کہ پتھر کے جو بت جو شکل و صورت میں کسی سنگ تراش کے مرہون منت ہیں یعنی محتاج ہیں، وہ خدا کیسے ہو سکتے ہیں؟ خدا تو وہ ذات ہے جس نے کن ہو جا فرمایا، تو یہ عالم رنگ و بو اپنی تمام دل آویزیوں اور عظمتوں کے ساتھ وجود میں آ گیا، جس کے علم اتنا ہماگیر ہے کہ ظاہر و باطن سب اس پر آیا ہے، جس کے اختیار میں رات غیر محدود ہے، جو چاہے جتنا چاہے جسے چاہے عطا فرما دے، کوئی اعتراض نہیں کر سکتا، اور جو چاہے جس وقت چاہے جس سے چاہے چھین لے، کوئی دم نہیں مار سکتا، ساری
ساری کائنات نوری اور ناری، آبی، خاکی، سب کی سب بلا استثناء اپنے وجود، اپنے بقا، اپنی نشو و نما، اپنے تمام شعون حیات میں ہر لحظہ ہر لمحہ اس کی نظر رحمت کی محتاج ہے اور اسے کسی کی حاجت نہیں۔ اسی طرح اس سورہ میں اللہ تعالیٰ کی صفات کمال کا ذکر کر کے ان کے مشرکانہ عقیدہ کی بے سروپائی کو تشت ازبام کر دیا، اس کی بنیادوں کو اس طرح لرزا کر دیا کہ اگر بے جا ضد بانی اسلام سے بلا وجہ حسد اور غنات کے جذبات اس عمارت کو کچھ وقت تک سہارا نہ دیتے رہے تو وہ اسی وقت پیوند خاک ہو جاتی۔ تو اگر آپ میں بھی یہ خاصیتیں ہیں کہ آپ بھی جب بھی کسی سے دستے سوال کریں اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے در پہ جائیں تو یہ ضرور سوچ لیا کریں جو اس میں خاصیتیں ایک مشکل کشا کی ہونی چاہیے، ایک حاجت روا کی ہونی چاہیے جو اللہ میں موجود ہیں۔ اگر وہ کسی اور میں آپ کو ملیں تو بے شک آپ جائیے، لیکن اللہ کے سوا کسی اور کے آگے ہاتھ پھیلانے والا اللہ کو پسند نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان تمام عقائد کی تردید کی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ صرف اور صرف میری ذات ہے جو تمہاری حاجات کو پورا کر سکتی ہے۔ تو اس سورہ میں سورہ انعام کی آیت نمبر 124 کو آپ نے شروع سے پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے، نہیں پڑھ سکتے تو صرف اور صرف اس آیت کو 121 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ رسول اللہ پر جب آپ آئیں تو درمیان میں آپ نے اپنی حاجت کو ہر مرتبہ طلب کرتے جانا ہے، جتنی بھی آپ کی حاجات ہیں ہر مرتبہ آپ اس کو طلب کرتے جائیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔